कलाम मुक़द्दस की क़ुव्वत। जब हम खुदावंद यीशु मसीह की अंजील की खुशखबरी पेश करते हैं, हमें खुदा और रूहुल कुद्दस पर भरोसा करना है ताकि इल्हामी सहीफ़ों के ज़रिए लोगों को यकीन दिलाए कि मसीह खुदा का बेटा है। मैं मिशेल हूँ। ये असूल यूहन्ना ने बयान किया जब उसने यूहन्ना की अंजील तहरीर की। इसलिए हमने उसे लिखा और यूहन्ना की अंजील में हम कलाम की वो क़ुव्वत देखते हैं जो हमें ये समझाती और यकीन दिलाती है कि यीशु मसीह वही है जो उसने होने का दावा किया। अब यीशु के वो अल्फाज याद करें जो उसने तोमा से कहे जब वो ईमान लाया और उसने कहा, ऐ मेरे खुदावंद, ऐ मेरे खुदा। उससे अगले बयान में हम सब के लिए पैगाम है और ये यूहन्ना 20 बाब उसकी 29 आयत में यीशु ने उससे कहा, तो तू मुझे देख कर, वो तोमा से बात कर रहा है, तो तू मुझे देख कर ईमान लाया है। मुबारक हैं वो जो बगैर देखे ईमान लाए। और ये हम हैं, हम जो यूहन्ना की अंजील के पैगाम पर ईमान लाए हैं। नए अहदनामा में और मुकम्मल कलाम मुक़द्दस में खुदा का एक मंसूबा था और आपने यूहन्ना की अंजील और नए अहदनामे में देखा। और वो अपने बेटे को वापस आसमान पर ले जाने वाला था और वो आसमान पर उठा लिया जाएगा, मगर वो उन आदमियों को यहाँ ना सिर्फ मुनादी करने और बोलने के लिए छोड़ रहा है, बल्कि खुदा का कलाम लिखने और रिकॉर्ड करने के लिए भी। और यही रसूलों की तालीम नए अहदनामा में मौजूद है। ये हमारे लिए लिखी गई, उन 11 के अलावा और लोगों के लिए भी खुदा का एक मंसूबा था। एक और शख्स उनमें शामिल होने वाला था। हम ये अमाल की किताब में देखेंगे, मगर एक और आदमी भी था जो मसीह के कलाम का मुखालिफ था और उसका नाम साउल था। और वो एक मजहबी रहनुमा था। वो एक फरीसी था और उसे मसीहियों से नफरत थी, यहाँ तक कि वो स्तिफनस की मौत का भी जिम्मेदार था, जो कलीसिया का सबसे पहला शहीद था। उसने दूसरे मसीहियों का भी कत्ल किया, मगर उसने एक शानदार तजर्बा किया जब वो दमिश्क की राह पर था, जहाँ वो मसीहियों को सताने जा रहा था ताकि उन्हें यरूशलेम वापस ले जाकर कैद में डाले और उन पर मुकदमा चलाए। और उस सफ़र के दौरान उसकी मुलाकात यीशु से हुई। उसने उससे कलाम किया, उसकी बिनाई चली गई। ये नहीं लिखा कि उसने यीशु की शक्ल देखी, उसने नूर देखा और एक आवाज़ सुनी। उसकी यीशु मसीह से मुलाकात हुई और यीशु ने कहा, ऐ साउल, ऐ साउल, तू मुझे क्यों सताता है। और इस मुलाकात के नतीजे में वो गैर कौमों का अजीम रसूल बना। यहूदी कौम से बढ़कर गैर अकवाम के लिए उसकी मुनादी की वजह से हम आज इस कमरे में मौजूद हैं, कि उसकी खिदमत की वजह से और जो कुछ उसने तहरीर किया। और गौर करें, हम पालूस की गवाही के लिहाज से करंथियों में क्या पढ़ते हैं। उसने कहा, चुनाचे मैंने सबसे पहले तुमको वही बात पहुंचा दी जो मुझे पहुंची थी। अब ये वही पालूस था जो ईमान ले आया। वो 2 मिशनरी दौरों पर जा चुका था। उसने करंथस की कलीसिया की बुनियाद रखी और अब वो उन्हें लिख रहा था। उसने कहा, ये है जो मैं चाहता हूँ तुम जान लो कि मसीह किताब मुक़द्दस के मुताबिक हमारे गुनाहों के लिए मुआ। अब इस मौजूदा असूल का ताल्लुक कलाम की क़ुव्वत से है, तो पालूस कलाम का हवाला देता है। मसीह किताब मुक़द्दस के मुताबिक हमारे गुनाहों के लिए मुआ और दफन हुआ और तीसरे दिन किताब मुक़द्दस के मुताबिक जी उठा। और कैफिया को, ये पतरस था, और उसके बाद उन 12 को दिखाई दिया। और यहाँ पालूस अभी भी रसूलों के लिए 12 का अदद इस्तेमाल कर रहा है। फिर 500 से ज़्यादा भाइयों को एक साथ दिखाई दिया। दूसरे लफ्ज़ों में 500 ईमानदारों की जमात ने एक साथ मसीह को जी उठने के बाद देखा। उन्होंने कीलों के निशान देखे, उन्होंने उसकी पसली का जख्म देखा। पालूस ये खत लिख रहा था, जिनमें से अक्सर अब तक मौजूद हैं और बास सो गए। ये मौत के लिए एक खुशगवार बात है। और फिर याकूब को दिखाई दिया। और ये जिस याकूब का जिक्र हुआ है, सवाल है, क्या ये याकूब यूहन्ना का भाई था या वो याकूब था जो यीशु का सौतेला भाई था। कलाम मुक़द्दस के ज़्यादातर तर्जमानों का ये ख्याल है कि याकूब यीशु का सौतेला भाई था। याद है, यीशु के 4 भाई थे। याकूब शायद उनसे बड़ा था और वो गैर ईमानदार था। उसके दूसरे भाई भी मसीही ईमानदार नहीं थे जब यीशु इस ज़मीन पर चलता फिरता था, मगर जी उठने के बाद और रूहुल कुद्दस के नज़ूल के बाद उसके सब भाई ईमान ले आए और याकूब यरूशलेम की कलीसिया का बुनियादी रहनुमा बना। तो ये शायद याकूब यीशु के भाई का जिक्र हो रहा है। फिर याकूब को दिखाई दिया और फिर सब रसूलों को और सबसे पीछे मुझको, जो गोया अधूरे दिनों की पैदाइश हूँ, दिखाई दिया। वो दमिश्क की राह पर होने वाले अपने तजर्बे का हवाला देता है। उसकी ज़िंदगी बदल गई
اور اس کی اس گواہی کی وجہ سے آخرکار اس کا سر شریر نیرو کے ہاتھوں قلم کروا دیا گیا۔ یہ ایک زبردست گواہی ہے۔ خدا کا شکر ہے، اب 2000 سال کے بعد ہم میں سے بہت سے لوگ مسیح پر ایمان لے آئے ہیں۔ ہم مسیح پر ایمان کیسے لائے؟ اس کلام مقدس کے پیغام کے وسیلہ سے، جس سے میں نے پہلے کہا، یہی ایک وجہ ہے کہ یوحنا نے یہ انجیل لکھی تاکہ ہم یسوع مسیح پر ایمان لائیں۔ یاد ہے، یہ وہی جگہ تھی جہاں سے ہم نے شروعات کی تھی، اور یہی پر ہی بنیادی طور پر یوحنا نے اپنے انجیلی بیان کو ختم کیا ہے۔ اس نے کہا، اور یسوع نے اور بہت سے معجزات شاگردوں کے سامنے دکھائے جو اس کتاب میں لکھے نہیں گئے، یعنی یوحنا کی انجیل میں، لیکن یہ اس لیے لکھے گئے۔ کتنے لکھے گئے؟ بہت سے معجزات اور نشانات کہ تم ایمان لاؤ کہ یسوع ہی خدا کا بیٹا مسیح ہے، اور ایمان لا کر اس کے نام سے زندگی پاؤ۔ اور ہم نے وہ 7 نشانات دیکھے، ہم نے ان پر غور کیا۔ پانی کو مے میں بدلنا، بادشاہ کے ملازم کے بیٹے کو فاصلے کے باوجود شفا دینا، حوض کے پاس 38 سال کے معذور آدمی کو شفا دینا، بھیڑ کو کھانا کھلانا، عورتوں اور بچوں کے علاوہ، روٹیوں اور مچھلیوں سے 5000 کو سیر کرنا، پانی پر چلنا اور طوفان کو تھمانا، ایک جنم کے اندھے کو شفا دینا اور لازر کو مردوں سے زندہ کرنا۔ اور یوحنا نے ان معجزات کو لکھا تاکہ ہم ایمان لائیں کہ یسوع مسیح ہی زندہ خدا کا بیٹا ہے۔ اور یقیناً ہمارے پاس یوحنا کی انجیل میں سب سے بڑا نشان موجود ہے، اور یہ شاندار نشان بے شک مسیح کا جی اٹھنا ہے۔ اس نے کہا، اس مقدس کو ڈھا دو تو میں اسے 3 دن میں کھڑا کر دوں گا۔ دوسرے لفظوں میں اس نے کہا، مجھے میری زندگی کا اختیار ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ انسانی جسم میں مجسم خدا تھا۔ اب ہمارا یہ اصول صحیفوں سے تعلق رکھتا ہے۔ اگر آپ بالا خانہ کی طرف واپس جائیں تو یاد ہے، یسوع نے وعدہ کیا اور 3 مرتبہ اس تصور کو استعمال کیا۔ اس نے کہا، لیکن جب وہ یعنی روح حق آئے گا، تو یسوع نے یہ گتسمنی باغ میں جانے سے پہلے کہا، جہاں وہ پکڑوایا گیا اور پھر اسے صلیب دی گئی۔ اس نے ان آدمیوں سے کہا، مجھے تم سے اور بھی بہت سی باتیں کہنا ہے، مگر اب تم ان کو برداشت نہیں کر سکتے، لیکن جب وہ یعنی روح حق آئے گا تو تم کو تمام سچائی کی راہ دکھائے گا۔ اور وہ پینتیکوست کی بات کر رہا ہے۔ جب ہم اعمال کی کتاب پڑھیں گے تو یہ دیکھیں گے، اس لیے کہ وہ اپنی طرف سے نہ کہے گا، لیکن جو کچھ سنے گا وہی کہے گا اور تمہیں آئندہ کی خبریں دے گا۔ ایک اور حوالہ میں یسوع نے ان 11 سے جو وہاں بیٹھے تھے کہا، جب روح حق آئے گا، یہودا اب وہاں نہیں تھا، وہ وہاں سے چلا گیا، مگر یسوع نے کہا، جب روح حق آئے گا تو وہ تمہیں ان سب باتوں کی یاد دلائے گا جو میں نے پچھلے 3.5 سالوں میں تمہیں سکھائی تھی۔ اور اس کا عمل کا نتیجہ یہ ہے جو آج ہمارے ہاتھوں میں ہے، کلام مقدس، خدا کا کلام۔ مجھے یہ پسند ہے جو پالوس نے لکھا، اور یہ قتل کیے جانے اور آسمانی گھر میں جانے سے پہلے پالوس کا آخری خط تھا، وہاں رومی قید میں تھا۔ اس نے تیموتھیوس سے کہا، ہر ایک صحیفہ جو خدا کے الہام سے ہے، تعلیم اور الزام اور اصلاح اور راست بازی میں تربیت کرنے کے لیے فائدہ مند بھی ہے، تاکہ مرد خدا کامل بنے اور ہر ایک نیک کام کے لیے بالکل تیار ہو جائے۔ پاک کلام خود میں ایک قوت رکھتا ہے، کیونکہ یہ روح القدس کی تحریک سے ان آدمیوں کے ذریعے لکھا گیا جنہیں خدا نے استعمال کیا، اور ان کی انسانی صلاحیتوں کو بھی ہم تک کلام کی سچائی بھی پہنچی، اور اس میں بہت قوت ہے۔ اور میں نے اس کا ذکر کرنے سے پہلے بھی کہا کہ بلی گراہم کی خدمت کی سب سے بڑی بات یہ تھی کہ جب وہ ہزاروں لوگوں کے سامنے جاتا تھا تو وہ کلام کا دفاع کرنے کی کوشش نہیں کرتا تھا۔ بائبل یہ کہتی ہے، بائبل میں ایسا لکھا ہے، وہ بس پاک کلام کا حوالہ کہہ دیتا تھا، اور صرف صحائف اور کلام مقدس کی قوت کی وجہ سے ہی ہم نے ہزاروں لوگوں کو یسوع مسیح پر اور کلام مقدس کی باتوں پر ایمان لاتے دیکھا ہے۔ اب اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ ہمیں کلام مقدس کا دفاع نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ بہت سے طریقے ہیں جن کے ذریعے ہم دفاع کر سکتے ہیں۔ ہم اسے اپولوجیٹکس کہتے ہیں۔ میرے خیال سے اگر آپ صرف یوحنا کی انجیل کا ہی مطالعہ کریں اور آپ کو ادبی لحاظ سے جائزہ کریں تو آپ کو یقین ہو جائے گا کہ ایک ان پڑھ ماہر گیر اسے نہیں لکھ سکتا۔ خدا نے یوحنا کو یہ ناقابل یقین کتاب لکھنے کے لیے استعمال کیا تاکہ ہمیں یہ یقین دلایا جا سکے کہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے۔ تو یہ رہا غور و خوض کے لیے سوال، کلام کی مافوق الفطرت قوت مسیح کے پیروکاروں کے درمیان محبت اور اتحاد سے کیسے کام کرتی ہے؟
میں آپ کو اصول نمبر 33 کی طرف واپس لے کے جاتی ہوں، جو یوحنا 13 باب آیت 34 اور 35 سے لیا گیا تھا۔ اور یہ ہے اصول 33: ایماندار ہوتے ہوئے ہمیں اپنی کلیسیوں میں محبت اور یگانگت کی روح کو قائم رکھنے کے لیے ہر ممکن کوشش کرنی چاہیے، تاکہ دنیا جان جائے کہ یسوع مسیح ہی خدا کا مجسم بیٹا ہے۔ اور یاد ہے جب یسوع بالا خانہ سے نکل کر گتسمنی باغ کی طرف جا رہا تھا تو اس نے ان شاگردوں کے لیے اور ہمارے لیے بھی دعا کی، تاکہ وہ ایک ہو جسے وہ اور باپ ایک ہیں۔ کیوں؟ تاکہ دنیا ایمان لائے اور دنیا جانے کہ خدا ہی نے اسے بھیجا۔